سے تمام مسلمان بھائی گزارش کران ریڈیمیڈ گورمنٹ سن کار اس گو سو نقصان خاکس پہ بیٹھ مجھے یہاں تک گھومت کڈنہ خطر کن خطر یہ تیار دپان اس فیس بکس پہ ایڈ دیکھ نیوت کہ کڈنہ مجھے کھانے ضرورت تمام مسلمان بھائی گزارش کر مہربانی تو مہربانی کر مدد کرائے گھرس مجھے لکٹ لکٹ بچے سنی حالات خراب کرائے گھرس مجھے روزان مصیبت میں اتنی مصیبت ہے بہت زیادہ ہم لوگ کتنی بیچنے کے لیے تیار ہیں پلیز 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 ہماری مدد کیجیے ہم کرائے کے مکان میں ہیں میرے بچے چھوٹے چھوٹے ہیں میں کیا کروں میں کہاں جاؤں پلیز میرے کو مدد کیجیے ریکویسٹ ہے خدا کے واسطے میرے کو مدد کیجیے خدا کے واسطے